شاعر کے ساتھ کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو اسب عیب تنہی سہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ ان اشعار سے برکتیں حاصل کرنے کے بعد بلا تحقیق ایک مطلب ایک دو شعر منقبت کا سماعت کر لیں۔ ایک بار سارا مجمع جھوم کر بول دے سبحان اللہ۔ یہ در کیسا ہے جس در پہ جھکا سارا زمانہ ہے، سن لیں محمد سے۔ یہ در کیسا، یہ در کیسا ہے جس در پہ جھکا سارا زمانہ ہے، یہ در کیسا ہے جس در پہ جھکا سارا زمانہ ہے، یہ در کیسا ہے جس در پہ جھکا سارا زمانہ ہے، ارے یہ در کیسا ہے، جس در پہ جھکا سارا زمانہ ہے، یہ جس در کیسا ہے، جس در پہ جھکا سارا زمانہ ہے، یقیناً یہ جناب علی کا نوری آستانہ ہے، یقیناً یہ جناب علی کا نوری آستانہ ہے، یقیناً یہ جناب علی کا نوری آستانہ ہے۔ سبحان اللہ، بہت ہی پیارا شعر جناب اختر ضیاء صاحب کی لگی دعائیں، ان کی دعائیں سے میری حاضری ہوئی ہے، میں ان کی دعا لے کر پڑھتا ہوں، سنیں۔ ایک بار سب لوگ جھوم کر کہتے سبحان اللہ۔ کہ وہابی بھیڑیوں پہ اس لیے ہم تنہا بھاری ہیں، وہابی بھیڑیوں پہ اس لیے ہم تنہا بھاری ہیں، وہابی بھیڑیوں سے اس لیے ہم تنہا بھاری ہیں، ارے وہابی بھیڑیے اس لیے ہم تنہا بھاری ہیں، وہابی بھیڑیوں پہ اس لیے ہم تنہا بھاری ہیں، حسینی شیر کے در پہ ہمارا آنا جانا ہے، حسینی شیر کے در پہ ہمارا آنا جانا ہے، حسینی شیر کے در پہ ہمارا آنا جانا ہے۔ پڑھ دیتا ہوں، میں سمجھتا ہوں وقت میں گنجائش بہت کم ہے، اس لیے بالکل میں اشعار پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں، میں پھر یہ شعر ان کے حکم مطابق پڑھتا ہوں۔ ایک بار سب لوگ جھوم کر کہتے سبحان اللہ۔ کہ وہابی بھیڑیوں پہ اس لیے ہم تنہا بھاری ہیں، وہابی بھیڑیوں پہ اس لیے ہم تنہا بھاری ہیں، ارے وہابی بھیڑیے ہم تنہا بھاری ہیں، وہابی بھیڑیوں پہ اس لیے ہم تنہا بھاری ہیں، حسینی شیر کے در پہ ہمارا آنا جانا ہے، حسینی شیر کے در پہ ہمارا آنا جانا ہے۔ شیر بھی علماء کرام کی دعا لے کر پڑھ دوں۔
کہ بروز حشر سورج کی تپش کا خوف کیوں کھائے. میں ان کے لیے شعر پڑھتا ہوں سنیں. کہ بروز حشر سورج کی تپش کا خوف کیوں کھائیں, بروز حشر سورج کی تپش کا خوف کیوں کھائیں, ارے بروز حشر سورج کی تپش کا آپ کیوں کھائیں, بروز حشر سورج کی تپش کا آپ کیوں کھائیں. حسین کے عمر کا جب سروں پہ شام آنا ہے, حسین کے عمر کا جب سروں پہ شام آنا ہے, حسین کے عمر کا جب سروں پہ شام آنا ہے. سامعین حضرات, یہ پروگرام آپ سنیے بریلی نیٹورک کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں. کہ یہاں ہر کوئی دکھتا ہے رضا کے شیر کے جیسا. اگر بات سچی ہوگی تو علماء علماء صرف دعاؤں سے نماز دیں گے. بس میں کہ یہاں پہ یہاں ہر کوئی دکھتا ہے رضا کے شیر کے جیسا, یہاں ہر کوئی دکھتا ہے رضا کے شیر کے جیسا, ارے یہاں ہر کوئی دکھتا ہے رضا کے شیر کے جیسا, یہاں ہر کوئی دکھتا ہے رضا کے شیر کے جیسا, رضا کے فیض کا دریا جنابی آستانہ ہے, رضا کے فیض کا دریا جنابی آستانہ ہے, رضا کے فیض کا دریا جنابی آستانہ ہے. حسین شیر کے در پہ ہمارا آنا جانا ہے.